नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सूरतुल अनाम आयत नंबर 128। व यौम यहशुरुहुम जमीआ, जिस रोज़ अल्लाह इन सब को घेर कर जमा कर लेगा। या माशरल जिन, उस रोज़ जिनों से ख़िताब करके फरमाएगा ए गुरोह जिन, क़द इस्तक्थरतुम मिनल इंस, तुमने तो नौ इंसानी पर खूब हाथ साफ़ किया। यानी इस्तक्थरतुम, कसरत से तुमने, मिनल इंस, कसरत से इंसानों में से। लफ्ज़ी तर्जुमा तो ये है, क़द इस्तक्थरतुम मिनल इंस, कसरत के साथ इंसानों में से क्या किया, हासिल कर लिए। काफ सारा कसरत के लिए लफ्ज़ आता है, काफ सारा बुनियादी रूट वर्ड तो इसका काफ सारा है। सीन और ता जो इसमें ऐड हो गया वो तलब के मायनों में आता है कि तलब कर लिए तुमने, यानी हासिल कर लिए तुमने, ले लिए तुमने। तो एक ही लफ्ज़ के अंदर कसरत और हासिल दोनों चीज़ें मौजूद हैं। इस्तक्थरतुम का मतलब होगा कसरत से हासिल कर लिए तुमने, मिनल इंस, इंसानों में से, यानी काबू पा लिया उनके ऊपर। वक़ाल औलियाउहुम मिनल इंस, और कहेंगे इंसानों में से वो जो उनके रफ़ीक थे, रब्बना इस्तमतअ बअदुना बिबअदिन व बलगना अजलना अल्लज़ी अज्जलत लना क़ाल अन्नारु मथवाकुम ख़ालिदीन फ़ीहा इल्ला मा शाअ अल्लाह इन्न रब्बका हकीमुन अलीम। तो इंसानों में से जो उनके रफ़ीक थे वो अर्ज़ करेंगे, ए हमारे रब, हम में से हर एक ने दूसरे को खूब इस्तेमाल किया है और अब हम उस वक्त पर आ पहुँचे हैं जो तूने हमारे लिए मुकर्रर कर दिया था। अल्लाह ताला फरमाएगा, अच्छा अब आग तुम्हारा ठिकाना है, उसमें तुम हमेशा रहोगे, उससे बचेंगे सिर्फ वही जिनको अल्लाह बचाना चाहेगा, बेशक तुम्हारा रब दाना और अलीम है। तो यहाँ पर ज़िक्र आ रहा है इंसानों का और जिनों का कि अल्लाह उनको जमा करेगा। अच्छा, ये यहशुरुहुम, अल्लाह उनको जमा करेगा। और जो मज़मून पूरा आ रहा है जिसमें जिनों का ज़िक्र है, इंसानों का ज़िक्र है, सबका ज़िक्र है, तो यहाँ पर नेक लोगों का ज़िक्र नहीं है। इसलिए कि जो मज़मून हमें बता रहा है, इशारा ये निकल रहा है कि ये मुजरिमों का ज़िक्र है। तो यौम यहशुरुहुम जमीअन, हम से मुराद उलमा ने, मुफस्सिरीन ने अकाबिरा मुजरिमीन लिए हैं, इनके करता धरता, एस क्रिमिनल्स, गुमराही के लीडर्स, जिनकी लीडरी में लोग गुमराह हुए थे। और जमीअन से ज़ाहिर होता है इंसान और जिन दोनों जमा होंगे। तो जिन का ज़िक्र किया है, जिनों में से शैतानों की बात है। सारे जिनों का यहाँ पे यानी मामला नहीं है, जिन तो सारे जमा होंगे, इंसान सारे जमा होंगे। किन की बात हो रही है? स्पेसिफिक ग्रुप की, मुजरिमों की, शैतान इंसानों, शैतान जिनों की। वो शैतान जिन के जादू टोना, गैब की खबरें लाना, शिर्क पर आमादा करना, इसमें इंसानों की उन्होंने बड़ी मदद की, उनका ज़िक्र है। पहले भी हमने बात की थी कि अरब हर वादी का अलग जिन माना करते थे। जब किसी वादी में रात गुजारनी होती थी तो कहते थे, इस वादी के जिन की मैं पनाह हासिल करता हूँ। आऊज़ु बिसय्यदी हाज़ल वादी, आऊज़ु बिसय्यदी हाज़ल वादी, कि मैं इस वादी के सैयद की पनाह में आता हूँ। फिर जिनों से दोस्ती करके, उनको काबू करके लोगों को खूब बेवकूफ़ बनाया, खूब एक्सप्लॉइट किया लोगों को। सारा जो जादू टोने का चक्कर है, ब्लैक मैजिक वगैरह जो होता है, ये सारा शैतान किस्म के जो जिन हैं वो साथ होते हैं। तो अल्लाह कहेगा कि अच्छा, या माशरल जिन, ए जिन के ग्रोहों, तुमने तो खूब इंसानों पे हाथ साफ़ करे, खूब इनको अगवा किया। इब्लीस किस में से है? काना मिनल जिन, जिनों में से है। इब्लीस को फॉलन एंजल कहना बहुत बड़ी गलती है। फॉलन एंजल नहीं है, फरिश्तों में से नहीं था, वो जिनों में से था। तो अब जो है अल्लाह के आगे एक्सक्यूज़ेस पेश करना शुरू करेंगे। कहेंगे कि अल्लाह दरअसल मामला क्या था, रब्बना इस्तमतअ बअदुना बिबअदिन व बलगना अजलना अल्लज़ी अज्जलत लना, यानी बात कर रहे हैं, यानी एक तमहीद बांध रहे हैं, मुकदमा पेश कर रहे हैं
بس لگتا ہے کہ معافی مانگنے والے ہوں گے کہ اللہ تعالیٰ بات سنے بغیر فیصلہ سنا دے گا. قال النار مثواکم، جاؤ تمہارا ٹھکانہ آگ ہے. آگے ہم پڑھیں گے، قرآن میں آتا ہے وَهُمْ لَا يُسْتَعْتَبُونَ، ان کو معذرت پیش کرنے کا موقع نہیں دیا جائے گا قیامت کے دن. تو ہو سکتا ہے کہ ابھی وہ کہنے والے ہوں کہ ہاں اللہ واقعی ایک دوسرے سے ہم نے فائدہ اٹھایا اور اب تو ہم اس مدت کو آ کر پہنچ گئے جو تو نے مقرر کی تھی، یعنی اللہ ہمیں معاف کر دے، یہ کہنے والے ہوں گے. اللہ کہے گا تمہارے لیے آگ ہے. اور جتنا اللہ چاہے گا، الا ما شاء اللہ، جب تک اللہ چاہے گا آگ میں رہیں گے. پھر وہاں سے ہو سکتا ہے دوسری قسم کے عذاب کی طرف لے جائے جائیں. یا الا ما شاء اللہ میں دو احتمالات ہیں. ایک تو یہ چانس ہے کہ اپنے گناہوں کی بقدر سزا بھگت کے نکل آئیں، اور یہ ہوگا. کلمہ گو ایسے ہی ہوں گے جن کو شیطانوں نے اغوا کر لیا ہوگا، کبائر کے اندر وہ مبتلا ہوئے ہوں گے، وہ اپنے گناہوں کی سزا بھگتیں گے، پھر نکل آئیں گے آگ سے. اور دوسرا وہ جو خلد کا داخلہ جن کا ہے، جو کہ ہمیشہ ہمیشہ جہنم میں رہیں گے، ابداً ابداً ہمیشہ رہنے والے ہوں گے. ان کا معاملہ کیا ہوگا کہ ایک طرح کا عذاب نہیں ہے، ویرائٹی ہے اس کے اندر جہنم کے عذاب میں. رازی، امام رازی، فخر الدین رازی رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ عذاب النار سے ان کو دوسرے عذاب کی طرف لے جایا جائے گا. ایک اور عذاب ہے جہنم کا جس کو زمہریر کہتے ہیں، قرآن میں یہ لفظ آتا ہے. تو النار کیا ہے؟ آگ، شدید گرم جگہ، آگ کا عذاب. زمہریر کیا ہے؟ ٹھر کا عذاب، شدید سردی کا عذاب ہوگا. تو یہ دو مطلب ہم نے دیکھے. پھر النار مثواکم خالدین فیہا الا ما شاء اللہ، کہ تمہارا ٹھکانہ آگ ہے، اس میں تم ہمیشہ رہو گے. الا ما شاء اللہ، اس کے بارے میں علماء کہتے ہیں کہ یہ موت کے بعد کے مختلف مراحل کا ذکر ہے. جتنا چاہے گا اللہ تعالیٰ قبر میں آگ میں رہیں گے، اس لیے کہ ہم نے حدیث میں یہ بات سنی ہے کہ قبر یا تو جنت کے باغیچوں میں سے ایک باغ ہے یا جہنم کے گڑھوں میں سے ایک گڑھا ہے. تو واللہ عالم، اللہ بہتر جانتا ہے، اللہ کی اپنی حکمتیں ہیں، اللہ کو ہر چیز کا علم ہے. وَكَذَلِكَ نُوَلِّي بَعْضَ الظَّالِمِينَ بَعْضًا بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ. دیکھو اس طرح ہم آخرت میں ظالموں کو ایک دوسرے کا ساتھی بنائیں گے اس کمائی کی وجہ سے جو وہ دنیا میں ایک دوسرے کے ساتھ مل کر کرتے تھے. یعنی جیسے کہ شیطان صفت لوگ ایک دوسرے کو دنیا میں اٹریکٹ کرتے ہیں، ایسے ہی آخرت میں بھی ساتھ ہوں گے. نولی، اللہ دوستی کرا دیتا، واللہ یولی، دوستی کرنا، یہ اس کے لیے بھی لفظ آتا ہے. اور نولی، واللہ یولی، حکمرانی کے لیے بھی آتا ہے، مسلط ہونے کے لیے بھی آتا ہے. ظالموں پر ظالم حکمران بن کر آتے ہیں. تو دنیا میں گناہوں کے ارتکاب میں ایک دوسرے کے دوست تھے، مددگار تھے، آخرت میں عذاب میں بھی پھر ساتھی ہوں گے. دوستی کا تقاضا تو یہی ہے، المرء مع من احب، ہر شخص اس کے ساتھ ہوگا جس سے محبت کی. تو انسانوں نے تو دوسرے انسانوں کو ایکسپلائٹ کیا جنوں کی مدد سے. تو جنوں کو کیا فائدہ ہوا؟ اللہ نے کہا نا تم نے ایک دوسرے سے فائدہ حاصل کیا. جنوں کو کیا فائدہ ہوتا ہوگا؟ وہ ان کے ایگوز کو ذرا سی تقویت ملتی ہوگی کہ اشرف المخلوقات ہے اور دیکھو کیسے ڈرتا ہے ہم سے، کیسے جھکتا ہے ہمارے آگے، کیسے ہماری پناہ لے رہا ہے. تو یہ ان کا اس کے اندر فائدہ تھا. تو خوب ایک دوسرے کو گناہوں پر آمادہ کیا، خوب ایک دوسرے کی گناہوں میں مدد کری، اور اب سب اس کا انجام بھگت رہے ہیں. اللہ تعالی ہمیں ہر قسم کے شیطانوں سے اپنی پناہ میں رکھے اور پہچاننے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالی انسانوں والے شیطانوں کو بھی دور کر دے ہم سے، اور جنوں والے شیطانوں کو بھی دور کر دے. تو یہ انسان والے جو شیطان ہوتے ہیں وہ تو پھر بھی نظر آ جاتے ہیں، آنکھوں سے پہچان لیتا ہے انسان حرکتوں سے. اور یہ جو جنوں میں سے شیطان ہیں وہ تو نہیں نظر آتے. اس کے لیے خصوصی طور پہ معوذتین کا اہتمام کرنا، آیت الکرسی کا اہتمام کرنا، صبح شام کی دعاؤں کا اہتمام کرنا. دیکھیں نظر آنے والا دشمن تو کمتر ہے نا، نہ نظر آنے والا دشمن تو بہت خطرناک ہے. انسان تو چلو پھر بھی دروازوں کے آگے، دیواروں کے آگے رک جاتے ہیں آ کر،
کیمرہ ڈیٹیکٹ کر سکتا ہے انسانوں کو. جن کے آگے تو کوئی دیوار نہیں، کوئی دروازہ نہیں، ہر جگہ آ سکتے ہیں، دلوں کے اندر وسوسے ڈال دیتا ہے. الذی یوسوس فی صدور الناس. تو اس کا تو ڈیفنس صرف اور صرف دعائیں ہیں. حلال کا اہتمام کرنا چاہیے اور گھروں کے اندر ایسا ماحول رکھنا چاہیے کہ جس میں کہ فرشتے آتے جاتے رہیں. اگر فرشتوں سے دوستی نہیں کریں گے تو ویکیوم نہیں رہے گا، فرشتے نہیں آئیں گے تو شیطان آئیں گے گھروں کے اندر. تو ہمیں بڑا کیئرفل ہونا چاہیے. پاکی ناپاکی کے بارے میں اسٹیچوز وغیرہ نہیں رکھنے چاہیے گھروں کے اندر. ڈیکور ایسا نہیں ہونا چاہیے جو شیطانوں کو اٹریکٹ کرے. ایسا معاملہ ہونا چاہیے گھروں میں جو کہ فرشتوں کی دوستی کا سبب بنے. ٹھیک ہے، اچھا چلیے، یہ تو ہمارا الحمدللہ رکوع پورا ہو گیا.